जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज सिर्फ एक ही मौजू है और वो मौजू है कश्मीर। कश्मीर में इलेक्शन हो गए, लेकिन अब दो सियासी जमातों के दरमियान लड़ाई जारी है। उस लड़ाई के अंदर क्या क्या हो रहा है, पगड़ियाँ किस तरह उछाली जा रही हैं, उस पर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। पहला मरहला हो गया मीरपुर में इलेक्शन का और बड़ा मुश्किल था, सच्ची बात है। जिस तरह का जॉइंट एक्शन कमेटी ने माहौल क्रिएट कर दिया था, बड़ा मुश्किल लगता था कि इलेक्शन हो जाएंगे, इसलिए कि उन्होंने हर मौके पे इलेक्शन को सबोताज करने की कोशिश की, लेकिन इलेक्शन सबोताज नहीं हुए। अरबाब बस्त कुशाद ने ये फैसला किया कि इलेक्शन होंगे, बर वक्त होंगे। ये अलग बात है कि इलेक्शन मरहलावार हो रहे हैं, 3 मरहलों में हो रहे हैं। पहला मरहला है जनाब मीरपुर डिवीज़न, दूसरा मरहला है मुजफ्फराबाद डिवीज़न और तीसरा मरहला है पूंछ डिवीज़न। इन 3 मरहलों में इलेक्शन हो रहे हैं और अब देखते हैं कि इनके नताइज क्या क्या बनेंगे, कौन सी पार्टी जीतेगी और कौन सी धांधली के इल्ज़ाम लगाए। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो इलेक्शन मीरपुर डिवीज़न में हुए 13 नशिस्तों के इलेक्शन थे। 13 नशिस्तें बड़ी इम्पॉर्टेंट होती हैं और उसमें लोगों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। 50% और बाज़ जगह 60% टर्नआउट रहा। ये बहुत बड़ा टर्नआउट है। दूसरी बात यह है कि कोई बड़े नाखुशगवार वाक़े नहीं हुए। एक जगह एक लड़ाई हुई, वो एक ख़ानदान के अंदर कुछ लोग नून लीग के थे, कुछ लोग पीपल्स पार्टी के थे, उनकी आपस में लड़ाई हुई है और उनकी वजह से एक शख्स की जान गई जो पीपल्स पार्टी का था। बहुत अफसोस की बात है, लेकिन ये उस तरह की लड़ाई नहीं थी जिस तरह की पार्टियों के दरमियान समझी जाती। अच्छा, इलेक्शन का नतीजा आया तो 9 नशिस्तें नून लीग ने जीत लीं और जो है 4 नशिस्तें पीपल्स पार्टी ने जीत लीं। लोग कहते हैं कि धांधली हुई है। इसमें थोड़ी सी बात को समझना चाहिए। जिस वक्त पीपल्स पार्टी ने फैसल राठौर की हुकूमत ली थी, उनको ऑफ़र की गई थी कि आप हुकूमत बना लें, यानी 7 महीने पहले, और उन्होंने कहा था कि हम हुकूमत नहीं बनाएंगे, हुकूमत नहीं ज्वाइन करेंगे, लेकिन फैसल राठौर साहब अगर आएंगे तो हम उनकी हुकूमत को जनाब इंडोर्स कर देंगे। यही हुआ। धांधली का इल्ज़ाम नून पीपल्स पार्टी का तो बनता ही नहीं है, इसलिए कि हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, एडमिनिस्ट्रेशन पीपल्स पार्टी की है, अफसरान प्रिजाइडिंग ऑफिसर पीपल्स पार्टी के लगाए हुए हैं। तो धांधली वो करते हैं या वो करते हैं जो अपोजिशन में बैठे होते हैं। फैसल राठौर ने हुकूमत की और 7 महीने के दौरान जॉइंट एक्शन कमेटी का जिन बोतल से बाहर निकल गया, उनके मुतालबात बड़े से बड़े होते गए। अमीर मकाम साहब जो वफाकी वज़ीर हैं, उन्होंने बताया एक बड़ी ख़तरनाक बात कि जो मामलात हमने उनके 38 मुतालबात में से काफ़ी सारे मान लिए, 36 या 37, और हम ये जो है मुहाजिरीन नशिस्तों पर गौर कर रहे थे। इस दौरान उनके 8 मुतालबात और आ गए और उनमें से एक मुतालबा ये था कि जो अरकान असम्बली हलफ लेंगे, उसमें से एक शिक थी कि वो पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार करेंगे। तो उन्होंने कहा कि इस मुआहदे में से पाकिस्तान का लफ्ज़, इस हल्फनामे में से पाकिस्तान का लफ्ज़ निकाल दें। ये नहायत तकलीफ़ दह बात है। ये कोई कश्मीरी नहीं कर सकता, क्योंकि उसे पता है कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है, अटूट अंग है पाकिस्तान का। तो ये इस तरह की बातें करके माहौल बहुत ख़राब किया गया है। अभी भी रावलाकोट में अफरा तफरी का माहौल है। पूंछ डिवीज़न में इलेक्शन कैसे होते हैं ये अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन एक इत्तला दी गई है कि नवाज शरीफ साहब पूंछ डिवीज़न जाएंगे और जाके जलसा करेंगे। इस इब्तला के माहौल में जहाँ पे लड़ाई झगड़े धरने हो रहे हैं, अगर पॉलिटिकल एक्टिविटी शुरू हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है। जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं नून लीग के और पीपल्स पार्टी के आपस में, वो दिलचस्प भी हैं, रंगीन भी हैं और संगीन भी हैं। दिलचस्प ऐसे कि बिलावल भुट्टो बार बार इन्हें
فارم 47 کی حکومت کا تانا دے رہے ہیں، اور انہیں احساس نہیں ہے کہ وہ خود اس فارم 47 کی حکومت کی وجہ سے اسمبلی میں ہیں۔ اگر وہ یہ صحیح سمجھتے، ان کے سارے گورنر، اسپیکر اس فارم 47 کی حکومت کی وجہ سے ہیں، ان کے والد صدر آصف زرداری اسی فارم 47 کی حکومت سے منتخب ہو کے صدر بنے ہیں، تو یہ انہیں الزام نہیں لگانا چاہیے۔ مریم نواز بھی باز نہیں آ رہی، وہ بھی دھڑا دھڑ جواب دے رہی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون پر دھاندلی کا الزام لگایا ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ دھاندلی کی پیداوار ہے۔ تو مجھے بتائیں قیامت کتنے بجے آنی ہے؟ قیامت کتنے بجے آنی ہے یہ انہوں نے بتا دیا، اور اپنا ٹویٹ بھی کیا۔ تو یہ بڑی نورا کشتی ٹائپ کی چیز لگ رہی ہے۔ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اس پولیٹیکل ہنگامے میں لوگوں کی توجہ جو ہے ہٹائی جائے جو کچھ راولاکوٹ میں ہو رہا ہے، اور یہ ضروری بھی ہے۔ رانا ثناء اللہ آپ کو پتہ ہے سیدھی سیدھی بات کرتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے حامد میر کے پروگرام میں کہا کہ ہم نے جس طرح مجاہدین کی ٹریننگ کی تھی، بعد میں وہ دہشت گرد بن گئے، اسی طرح ہم نے جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنائی تھی، اور وہ دیکھیے وہ بھی ہماری دشمن ہو گئی ہے، تو وہ اب گلے پڑ گئی ہے۔ یہ رانا ثناء اللہ کا بیان ہے، بالکل درست ہے، ایسا ہی ہم نے کیا ہے۔ اب ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ہم نے کب کیا، کیسے کیا۔ تھوڑی سی ہسٹری سمجھ لیں۔ عمران خان کی حکومت یہاں پر لائی گئی 2018 میں، اور وہ جس طرح لائی گئی آپ سب کو پتہ ہے۔ اس کے بعد کشمیر میں بھی وہی فارمولہ استعمال کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے ایک صاحب جن کا نام تھا قیوم نیازی، ان کو وزیر اعظم بنا دیا۔ وہ وہاں کے عثمان وزدار تھے، ان کی کیپیسٹی نہیں تھی، نہ فائل دیکھ سکتے تھے، نہ پڑھ سکتے تھے، نہ بول سکتے تھے، ان کو بنا دیا۔ کمزور آدمی تھے۔ اچھا، سردار تنویر الیاس بڑے پیسے ہیں، سنا ہے انہوں نے 10 ارب روپیہ خرچ کر کے وہاں پر اپنی حکومت بنا لی۔ ان کو پھر ہٹا دیا گیا انوار الحق صاحب نے۔ پھر وہاں پر جب یہاں پر عمران خان کی حکومت ہوئی تو وہاں پر بھی حکومت ختم ہوئی، پھر ایک فارورڈ بلاک بنا دیا گیا، پھر انوار الحق صاحب کی حکومت بنا دی گئی، پھر فیصل راٹھور کی حکومت بنا دی گئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ عوام کے عوامی نمائندوں کے ہاتھ میں اختیار ہی نہیں آنے دیا گیا۔ جس طرح عمران خان کے دور میں پولیٹیکل پارٹیز کو ایلیمینیٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس پاکستان کے اندر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو سوائے گالی کے کچھ نہیں دیا گیا تھا، وہی کچھ یہاں پر کیا گیا۔ تو یہ کشمیر کی کہانی ہے، یہ سب کچھ ہوا۔ اب ہمیں دیکھنا ہے کہ مظفر آباد کے الیکشن کیسے ہوتے ہیں۔ مظفر آباد میں ٹوٹل 9 سیٹیں اور 12 نشستیں ہیں مہاجرین کی جس میں فیصلہ ہونا ہے۔ ٹوٹل 21 نشستیں ہیں، 21، یہ سب سے بڑا انتخاب ہوگا اس سارے میں۔ نون لیگ 9 نشستیں جیت چکی ہے، اور اگر وہ ٹوٹل ان کا اس انتخاب کے بعد 23 پہنچ جاتا ہے تو سادہ اکثریت ان کی ہوگی، وہ اپنی حکومت بنا سکیں گے، تو یہ تو بہت ہی اچھی بات ہو جائے گی۔ اچھا، لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی والے سب سے زیادہ تکلیف دہ مرحلہ ہوگا جب ہم راولاکوٹ جائیں گے۔ وہاں پہ افواہیں بھی آ رہی ہیں اور خبریں بھی آ رہی ہیں کہ جو ہے لوگ بھی مارے گئے، پھر فیک ویڈیوز بھی آ رہی ہیں، لاشیں اٹھ کے کھڑی بھی ہو گئی ہیں پولیس نے جب ڈنڈے مارے ہیں، اس طرح کی ویڈیوز بھی آ رہی ہیں۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ سب اچھا ہے، معاملات ٹھیک ہو گئے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ دوسرا، لوگوں کو یہ سمجھ میں آنا چاہیے، اگر یہ ہماری ریاست میں عجیب و غریب بات ہے، آپ پولیس کے لوگ ماریں گے تو پھر آپ کے لوگ بھی مریں گے، یہ لکھ لیجئے۔ یہ دنیا میں یہی ہوتا ہے، اور اس طرح نہیں ہو سکتا کہ پولیس کے لوگ صرف مرنے کے لیے ہوں۔ تو اگر آپ پولیس کے ساتھ ظلم کریں گے تو پولیس بھی آپ کو بخشے گی نہیں۔ لیکن ہماری خواہش یہ ہونی چاہیے، جس پروسیس سے الیکشن کو سٹارٹ کیا جا رہا ہے بہت اچھا پروسیس ہے، اس سے معاملات کنٹرول میں آ جانے چاہیے، اس سے افراتفری ختم ہو جانی چاہیے، نفرت ختم ہو جانی چاہیے۔ پاکستان سے سارے محبت کرتے ہیں، اور اس محبت کا اظہار بھی ہر جگہ پر ہونا چاہیے۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کشمیریوں کی مشکلات ختم ہو جائیں گی،
اور حالانکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ عوام کے نمائندوں کے پاس جو عنان حکومت جانا چاہیے تھا اس میں دیر کر دی گئی ہے، اب شاید حالات پہلے جیسے کبھی بھی نہ ہوں، لیکن میں جمہوری طرز طریقے پر بڑا یقین رکھتا ہوں۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ اگر ایک دفعہ عوامی نمائندوں کے پاس حکومت چلی گئی تو وہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جن کو بھی بوتل میں بند کر لیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔